बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह शाबान में रिस्क लिखा जाता है। खुदारा यह गलती कभी ना करना मोहतरम नाज़रीन। औरत चाहे मर जाए लेकिन माह शाबान में झाड़ू लगाते वक्त ये गलती कभी ना करे। सारा रिस्क डूब जाएगा क्योंकि इस महीने में रिस्क लिखा जाता है। अगर औरत ये गलती नहीं छोड़ेगी तो घर में कभी रिस्क और दौलत और बरकत हासिल नहीं कर सकती। बहुत से लोग ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क हासिल करने के लिए, दौलत हासिल करने के लिए बहुत सी तदबीरें पढ़ते हैं, नवाफिल पर्दा करते हैं, किसी तरह से उनके पास दौलत आ जाए, उनके घर रिस्क से भर जाए, उनके घर से रिस्क ख़त्म ना हो। लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर में रखा हुआ एक झाड़ू कैसे आपके रिस्क को डुबा सकता है? एक झाड़ू कैसे आपके कारोबार को मुतासिर कर सकती है? ये एक झाड़ू जिसे हम बहुत मामूली समझते हैं, इसको आम मत समझें। ये आपके घर को रिस्क और दौलत से भर भी सकती है और आपके घर को रिस्क और दौलत से खाली भी कर सकती है। खासकर शाबान के महीने में, क्योंकि इस महीने में रिस्क लिखा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शाबान के महीने में इंसान के रिस्क में इजाफा करता है। पूरे साल का रिस्क इस महीने में हर इंसान के लिए फैसला होता है। और अगर औरत झाड़ू लगाते वक्त ये गलतियां करना ना छोड़े तो घर में आने वाले रिस्क को डुबो सकती है। कहते हैं जिस घर में हर वक्त सफाई रहती है वहाँ रिस्क की रहल पहल होती है। उस घर में कभी भी रिस्क की कमी नहीं हो सकती और घर से कभी भी रिस्क खत्म नहीं होगा और इस घर से बरकत कभी खत्म नहीं हो सकती। आपने सुना होगा और हदीस में भी आता है कि बावजू रहने से रिस्क दौलत में इजाफा हो जाता है, क्योंकि पाकीज़गी अल्लाह पाक को बहुत पसंद है। जो लोग खुद को और घर को पाक साफ रखते हैं वो रिस्क से हमेशा मालामाल रहते हैं, रिस्क से कभी महरूम नहीं होते। हर वक्त रिस्क के दरवाजे उन पर खुले रहते हैं और जो लोग सफाई का ख्याल नहीं रखते उनके घर में नहूसियत फैली रहती है। उनके घर में ना बरकत होती है, ना रिस्क होती है और ना ही सुकून होता है। घर में हफ्ते बाद झाड़ू लगाते हैं, घर से मकड़ी के जाले साफ नहीं करते, वो घर बरकत से महरूम हो जाता है। तो आज मैं आप लोगों को औरत की ऐसी गलतियों के बारे में बताने जा रही हूँ कि माह शाबान में झाड़ू लगाते वक्त कभी भी इस तरह की गलती ना करें। अगर वो चाहती हैं कि घर में रिस्क और दौलत की बरसात हो तो वो अपनी इन गलतियों को छोड़ दें। पहले नंबर पर जो औरतें घर में प्लास्टिक की झाड़ू इस्तेमाल करती हैं वो झाड़ू लगाने के बाद अच्छी तरह धोकर उन झाड़ुओं को रखा करें। कुछ खवातीन ऐसी भी होती हैं कि झाड़ू मार कर दीवार साफ करके रख देती हैं। जरासीम और गंदे मादा उनके घर में ही मौजूद होते हैं जो घर में नहूसियत का बाइस बनते हैं। प्लास्टिक की झाड़ू हमेशा लगाने के बाद प्लास्टिक की झाड़ू हमेशा लगाने के बाद धोकर रखना चाहिए। झाड़ू लगाते वक्त औरत की एक सबसे बड़ी गलती जो पूरे घर को ले डूबती है, पूरे घर में बेबरकती आ जाती है, वो ये कि झाड़ू लगाने के साथ साथ गाने सुनना। जी हाँ दोस्तों, बहुत से घरों में औरतें या तो अपने कानों में हेडफोन लगा लेती हैं या ऊंची आवाज़ में गाने गाती हैं और सोचती हैं चलो गाने सुनने के साथ साथ घर की सफाई भी हो जाएगी और टाइम भी जल्दी गुजर जाएगा। लेकिन इनको ये नहीं पता होता कि जो गाने वो सुन रही हैं वही इसके घर से सारी बरकतें उड़ा कर ले जाएंगी, इसके घर में नहूसियत फैला देगी, इसके घर के सारे रिस्क ले जाएगी। औरत ऐसा कभी भी ना करे। खासकर शाबान के महीने में जिन औरतों को ये बुरी आदत है, गंदी आदत है कि सफाई के साथ साथ घर में झाड़ू लगाने के साथ साथ पीछे मारने के साथ साथ कपड़े धोने के साथ साथ म्यूजिक वगैरह लगा लेती हैं, वो ये गलती कभी ना करें। इस माह मुबारक में जो औरत घर में झाड़ू लगाते वक्त साथ साथ या हाफिजू या सलामू पढ़ती हैं, शाबान की बरकत से इस घर से कभी रिस्क खत्म नहीं होता। माह शाबान की बरकत वाले इस महीने में औरत कभी भी नंगे सर और नंगे पाँव झाड़ू ना लगाए।
کہیں ایسا نہ ہو یہ چھوٹی سی غلطی اس کے لیے اور اس کے گھر والوں کے لیے بے برکتی کا سبب بن جائے، کیونکہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اگلی زندگی کے آنے والے وقت کا فیصلہ ہونے والا ہوتا ہے، اچھی بری تقدیر کا فیصلہ ہونے والا ہوتا ہے، اور اگر وہ اپنی عادتیں نہیں چھوڑیں گی تو اس کے لیے اور اس کے گھر والوں کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ جو عورتیں جھاڑو لگاتے وقت سر کے بال بھی کوڑے میں پھینک دیتی ہیں، اور وہ ایسا کرنے سے باز آ جائیں ورنہ ساری برکت چلی جائے گی۔ ہمیشہ جھاڑو لگانے کے بعد جو بال ہوتے ہیں ان کو الگ سے اکٹھا کر کے محفوظ جگہ پر رکھ دینا چاہیے، نہ کہ انہیں ڈسٹ بن میں ایسے ہی پھینک دینا چاہیے، جس سے گھر سے رزق کی برکت ختم ہو جاتی ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جنہیں ہم بڑی آسانی سے اگنور کر دیتے ہیں۔ ان چھوٹی سی باتوں سے ہماری زندگی میں کتنی متاثر آتا ہے۔ ہم اتنی محنت کرتے ہیں رزق حاصل کرنے کے لیے، دعائیں کرتے ہیں، تسبیحات پڑھتے ہیں، لیکن اتنی چھوٹی سی غلطی سے ہم سب کچھ ختم کر دیتے ہیں۔ اگر گھر میں جھاڑو ٹوٹ کر گرنے لگے تو فوراً تبدیل کر لیں، کیونکہ جب جھاڑو زیادہ استعمال ہو جاتی ہے تو وہ ٹوٹنے لگ جاتی ہے، اور خواتین اس کو دھاگے سے باندھ کر گزارا کرتی رہتی ہیں۔ ایسا کبھی نہ کریں۔ اگر وقت پر جھاڑو بند نہ کیا تو وہ ٹوٹا ہوا جھاڑو گھر میں آنے والی برکت کو توڑ سکتا ہے اور گھر میں غربت کے ڈھیر لگا سکتا ہے۔ اپنی بیڈ روم یا کچن میں جھاڑو کبھی مت رکھیں۔ جو عورتیں صفائی کرنے کے بعد بیڈ روم یا کچن میں جھاڑو رکھ دیتی ہیں وہ بے برکتی کو اپنے گھر میں آنے کی دعوت دے رہی ہوتی ہیں۔ جھاڑو ہمیشہ باہر صحن میں رکھیں اور چھپا کر رکھیں۔ جھاڑو کبھی بھی کھلے عام نظر نہ آنا چاہیے۔ جھاڑو کے اوپر غلطی سے بھی پاؤں مت رکھ دینا، ورنہ زندگی بھر غربت کے ڈھیر لگے رہیں گے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا لوگ لوہے کے اوپر پاؤں رکھنے سے بہت زیادہ سختی سے منع کرتے ہیں، کیونکہ اکثر جوازے ہوتے ہیں وہ لوہے کے بنے ہوئے ہوتے ہیں، اور اگر کوئی غلطی سے اس کے اوپر پاؤں رکھ دیتا ہے تو وہ آدمی بڑے غصے سے اسے کہتا ہے کہ تم نے لوہے کے اوپر پاؤں کیوں رکھ دیا۔ اس طرح جھاڑو کے اوپر بھی کبھی پاؤں نہیں رکھنا چاہیے۔ بہت سے گھروں میں جھاڑو سے جانور کو مارا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا گھروں میں چوہے کو جھاڑو سے مارا جاتا ہے۔ مینڈک، سانپ، بلی، کتا، اس طرح کے جتنے بھی جانور ہیں ان کو جھاڑو سے کبھی مت ماریں۔ ایسا کرنے سے آپ کے گھر سے رزق ختم ہو جاتا ہے، آپ کو غربت سے بھگتنا پڑتا ہے اور غربت کا ڈھیر لگ جاتا ہے۔ اپنے گھر کو جھاڑو کبھی کسی دوسری عورت کا نہ دیں، ورنہ جو نقصان ہوگا وہ آپ کو برداشت کرنا پڑے گا۔ عموماً اس طرح کے واقعات گاؤں کے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں۔ وہ ایک گھر سے دوسرے گھر کے لیے جھاڑو لے آتے ہیں کہ آپ اپنی جھاڑو ہمیں دے دیں اور ہم تھوڑی دیر بعد آپ کو جھاڑو واپس کر دیں گے، اور کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر تک واپس کر دیں گے۔ ہرگز اپنے گھر میں استعمال ہونے والی جھاڑو کبھی بھی کسی کو استعمال کرنے کے لیے نہ دیں، کسی دوسری عورت کو نہ دیں۔ دوستو، اس طرح کی اور بھی بہت سی غلطیاں ہیں۔ یہ جو بڑی بڑی غلطیاں تھیں یہ میں نے آپ کو بتا دی۔ عورت کبھی بھی ماہ شعبان میں یہ غلطیاں نہ کرے، انشاءاللہ پھر دیکھیں گھر میں کتنی برکت آنا شروع ہو جائے گی، رزق و دولت میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گی۔ دوستو، اللہ پاک نے ہم سب کو رزق دولت سے نوازے، لیکن ہم اس ایک بات کو بھول بیٹھے ہیں کہ جب بھی اللہ سے دعا مانگیں تو برکت کی دعا مانگا کریں۔ ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ برکت نہیں ہے۔ جب برکت آ جائے گی تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ برکت آ جائے گی تو سکون بھی ہوگا، اولاد بھی ہوگی، اولاد تابع دار بھی ہوگی، اور گھر میں رزق بھی آئے گا اور کبھی ختم نہیں ہوگا۔ گھر میں بیماری نہیں ہوگی، گھر والوں میں پیار و محبت پیدا ہو جائے گی، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ تو اللہ رب العزت سے جب بھی دعا مانگیں برکت کی دعا مانگا کریں۔ اللہ پاک سے برکت کی دعا ضرور مانگا کریں کہ اللہ پاک آپ کی زندگیوں میں برکت دے، آپ کے رزق میں برکت دے، اللہ آپ کی دعاؤں میں برکت دے۔ اور تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان اور مرد عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سننا اور آپ کا پڑھنا قبول فرمائے۔ اللہ آپ کا سننا اور میرا پڑھنا بارگاہ الہی میں قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل ضرور سبسکرائب کریں اور اپنی ویڈیو کے ساتھ جب تک مجھے دیجیے اجازت اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے۔ میرا ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔